Yani berarti kalau bisa saya tidak usah. Yani usah nafsu untuk ini bukan lagi kamu bahagia kalau juga. Acha, tidak lagi bah. Ye nahi ke bandar namaz ka wazan nahi utha sakta, namaz ko lender ka naam nahi hai. 24 ghanta mein tere paas aadha ghanta nahi, tu ba bhul gaya, sharm kar, bagaazit ho ke tujhe risk de raha hai. Sahibane muhtaram, main bhai ne mauzu ka haq utha kar dena hoga, khuda ka shukr kar, bagaazit ho ke tumhe nahi bhula. तू उसका खा के उसे भूल गया, अगर तुझे सुबह उठने की हिम्मत ना दे तू क्या कह सकता है। अच्छा एक बनी तुला तो मौजू से रिलेटेड है, बेदार मजमू बेदार जेनों के लिए बेदार बचने के लिए सोया नहीं सारी इसमें ना हिरस मान नहीं वरकत खर्रम ना बनी आदमा, हमने आदम की औलाद खर्म किया। सुनाए बनी इस्राएल वरकत खर्रम ना बनी आदमा और हमने आदम की औलाद पर खर्म किया। माने क्या खर्म किया तुमने, माने क्या खर्म किया कि मैं इतना मालिक हूँ, मैं इतना खालिक हूँ, मैं इतने इंसान से प्यार करता हूँ, हर जानवर अपने रिजक के आगे छुप जाए। अब मैं समझाता हूं, मुझे पता था पड़े। एक बकरी उसके सामने आपने चारा डाला, अब उसे कौन खाए तो वो क्या झुकाएगी, सर झुका के खाएगी। बड़ा कत खराम ना बनिया। मैं इंसान को ये नहीं चाहता कि अपने रिजक के सामने सर झुकाए। यानी मैं ये नहीं चाहता कि तुम अपने रिज के सामने सर झुकाओ। मालिक करना क्या है, क्या तू ऐसे बैठ हाथ के वसीले से दीवारा तोड़ मुंह में डाल, तेरी इज्जत बरकरार रही। तुझे हाथ से निवाला तोड़ बैठ के दोस्तों के लिए निवाला तोड़ा तो इंसान का इंसान रहा, अगर झुक गया तो खानदर तो समझाना चाहो रिस का आनी चाली है, वक्त में कभी समझौता न करना। फिर एक बहुत बड़ा तुम्हें कहता हूं, जो अल्लाह तुम्हें रिस्क के आगे झुकने नहीं देता वो जालिम है। बस बच्चम से बोलो हाँ हाँ वल कमर इजाज़ा ना वन हार इजाज़ अल्लाह वन दिल इजाज़ इशा बस हमारे नुमा बनाए वन अर्द नुमा बहा वन नशे नुमा सरम वहाँ वहाँ लोग नुमा तुझे लोग तकवा है कि मैं तो भी नहीं करूँ अल हफ़लाम बंदत का वक्त बखार बंदत का तस्किया के मानी है पाप करना। पाप किसको करना है, अंदर के नफ्स को, किसको। अब एक बुलंद जुमला कहूं मंजर को आगे बढ़ाऊं, एक होती है डिमांड, एक होती है ख्वाहिश, ख्वाहिश एक होती है कंट्रोल, एक होती है ख्वाहिश, एक होता है कंट्रोल। अब फर्क क्या है, चल फिर सुने, एक होती है ख्वाहिश, एक होती है अक्ल। अक्ल और ख्वाहिश की जंग रहेगी। फिर सुने, एक होती है ख्वाहिश, एक होती है अक्ल। जिसके पास ख्वाहिश ही ख्वाहिश हो वो जानवर होता है, जिसके पास ख्वाहिश ही ख्वाहिश हो वो जानवर,
اور جس کے پاس عقل ہی عقل ہو وہ فرشتہ. پھر سن لیجیے, میں خود سے کر دیتا ہوں. ایک ہوتی ہے خواہش, ایک ہوتی ہے عقل. جس کے پاس صبر ہوگا اس کی خواہش اس کی عقل پہ غالب نہیں آ سکتی. میں خیر بہت دقیق اور بہت خوش موضوع ہے آج کے. خواہش خواہش خواہش, مجھے فلاں چیز چاہیے, مجھے فلاں چیز چاہیے, مجھے فلاں چیز چاہیے. کیا ہے ڈیمانڈ؟ آگے سے علم نہیں, حلال طریقے سے پوری ہو رہی ہے یا حرام. اچھا انسان پہلے حرام کا مرتکب کب ہوتا ہے؟ اچھا مجھے مرتکب بھی سمجھانا پڑے. پہلے حرام کب کرتا ہے؟ دو چیزیں کرواتے ہیں, حوث غربت. پہلے حرام کب ہوتا ہے؟ حوث غربت. پھر جو نظر ایک بندے کو حوث ہے کہ اس کے پاس 10 لاکھ ہے, اس نے کہا مجھے اسے 30 لاکھ کرنا ہے, وہ کیا ہو گئی؟ حوث. فار ایگزامپل وہ دکاندار ہے, ایک چیز 50 روپے کی ہے اور 50 روپے اسے بچے ہیں 25, وہ 35 ہی بیچے گا, یعنی 55 کی بیچے گا, 30 بچائے گا تاکہ مجھے 30 لاکھ کر لے. یہ کیا ہوا؟ حوث. یہ کیا ہوتا ہے؟ حوث. ایک بندے کے پاس ایک ٹائم کی ایک روٹی, اس نے کہیں سے 2 روٹیاں اور چرائی, یار میری شام کی ہو گئی, یہ ہو گئی غربت. اللہ علی شاہ صاحب فرماتے مالک حوث کب ختم ہوگی, غربت کب ختم ہوگی؟ میں فرماتے سن, میں دولت دے کے بھی امتحان لیتا ہوں, میں غربت دے کے بھی امتحان لیتا ہوں. میں کیسے کہا؟ دولت دے کے بھگتا ہوں, غربا کا خیال رکھتا ہے یا نہیں؟ اور غربت دے کے امتحان اس لیے کہ ہر حال میں مجھے چھوڑ کے تو نہیں جاتا. تو یہ امیری غریبی اللہ کے بس کی بات ہے, سب انسان برابر ہیں. یہ مسجد کس لیے ہے؟ آپ کے علاقوں میں بڑھے ہوئے ہوتے ہیں, ہمارے وہاں پہ چودھری صاحبان اور زبی اور سبھی چیزیں, لیکن جب سفر اکبر میں آؤ گے تو آپ نے کہہ رہے ایک نوکر اسی صف میں کھڑا ہوگا جس میں رئیس کھڑا ہوگا. تو اللہ کو دولت سے کوئی سروکار نہیں ہے, اللہ نے جب دیکھا انسانیت کو دیکھا. اب میں دلیل دوں گا, دلیل دوں گا ڈاکٹر اقبال سے. وہ کہتے ہیں ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, کیا بات ہے, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ رہا بندہ نہ تو بندہ نواز, بندہ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے, تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. اچھا ایک ہوتی ہے خواہش, ایک ہوتی ہے عقل. جو خواہش پہ عمل پیدا ہو جائے اسے جانور کہتے ہیں, جو عقل پہ پیدا ہو جائے اسے کہتے ہیں فرشتہ. اب سن, جس کے پاس خواہش ہوگی عقل نہیں ہوگی اس کا امتحان نہیں ہوگا. میں نے کہا قرآن کہہ رہا پھر آگے تک سناؤں گا. جس کے پاس عقل ہوگی
خواہش نہیں ہوگی اس کا بھی امتحان نہیں ہے. امتحان اس کا ہوگا جس کے پاس دونوں طاقتیں ہوں گی. ہم قرآن سے دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فَأَلَهُمَهَا فَجُورَهَا وَتَقْوَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. یعنی تم میں دو طبیعتیں ہیں, فاسق بن جا چاہے متقی بن جا. تو امتحان کس کا ہوگا؟ جو گناہ کبھی تو جانتا ہوگا, نیکی کو بھی جانتا ہوگا, تو امتحان گدھے کا نہیں ہوگا, جانور کا نہیں ہوگا, اسرائیل کا نہیں ہوگا, جبرائیل کا نہیں ہوگا, میکائیل کا نہیں ہوگا, اسرافیل کا نہیں ہوگا, مالک کس کا ہوگا؟ یہ کیا ماجرا ہے؟ خواہش بھی دے دی, خواہش بھی دے دی, عقل بھی دے دی, میرے بھائی نے سن, اگر خواہش بھی عمل کرے گا تو کتوں سے بدتر, اگر عقل سے کام لے گا تو فرشتوں سے افضل. یہ جوڑے صاحب نے مطلب جو آپ کے لیے نہیں کہہ رہا, مولا آپ کو سلامت رکھے گا. اللہ اچھا مالک, ہم جاہل پتر مالک, ہمیں کچھ علم نہیں ہے, ہماری خواہشیں بڑھ گئی. مجھے بھی اللہ سے تصویر میں بولا, مجھے مالک خواہشیں بڑھ گئی, ڈیمانڈیں بڑھ گئی, ہر بندہ ہائی فائی ایجوکیٹڈ, ہر بندہ بینک میں بنانے میں, نئی سے نئی گاڑی, نئی سے نئی کوٹھی, اچھی سے ایسی شریک حیات. یہ آج کے انسان کا معیار, کسی بندے نے یہ کہا مالک مجھے دے تاکہ تیرے بندوں کی خدمت کر سکوں. کوئی کہنے والا نہیں صاحب علی حسن, کوئی بھی کہنے والا نہیں, بس تشریف لے گا, دس بندوں کو بتائے گا. اللہ اور رسول فرماتے ہیں کسی کی مدد کر دائنے ہاتھ سے کر بائنے کو علم نہ ہو. یہاں پہ چیک دے دیے جاتے ہیں, کراس چیک. ہمارے جب ہم نے مدرسہ بنایا تو ہمارے بس بہت بڑے بزرگ ہیں, ہنسی کھائی ہوتا ہے کہ جب میں مدرسہ بنایا تو اپنا اکاؤنٹ نمبر دیا, میں نے بولا اس نے کراس چیک کیا, میں نے بولا یار تو مجھے پاگل جانتا ہے, میں پڑھا لکھے تیرے ذہن میں یہ ہے شاید تو مجھے رقم دینے میں کھا جاؤ, تم نے کراس اس لیے دیا؟ نہیں نہیں ایسی بات نہیں, میں نے پہلے میں جتنے دیے یہ 5,000 میں نے اپنے پلے سے ڈال دوں گا. کیا ہے معذرت, اللہ ان چیزوں کو پسند نہیں کرتا. اللہ کہتا اتنا تقوا دکھا جتنا کر سکتا ہو. اب آپ کو میں سامان سنا رہا ہوں, امام علی شاہ کا بدیل کا 5 تقریر میں پہلا علی شہنشاہ کے علاوہ کسی اور معصوم کا فرمان, بھائی فرماتے اتنا لباس پہن. مالک کون فرما رہے؟ علی شاہ علی شہنشاہ فرماتے اتنا لباس پہن جتنا کردار کا قدر ہے. ہائے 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 بڑا کو سامنے رکھے, اتنا لباس پہن جتنا کردار کا قدر ہے. تو بھائی ہم تو ہاری ہو اس جملے, کوئی ہونا ہو میں تو ہاری ہو اس جملے, لیکن جملہ سن لیا تھا, ایک ہوتی خواہش ایک ہوتی ترک. مالک خواہشیں بڑھ گئی, ہاتھ سے نکل کی جا رہی ہیں, لوگ خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے حرام کے مرتکب ہو رہے ہیں. مالک کیسے بچا جائے؟ تب تجھے عقل دی ہے, خواہشوں کو عقل سے کے ذریعے کنٹرول کر لے. مالک تجھے خواہشیں بڑھ گئی, کنٹرول کیسے کرنا ہے؟ مالک سمجھے سن, عقل کے ذریعے سے کنٹرول کر. مالک اگر عقل ہی سرکش ہو جائے
مجھے سرکسی بھی سمجھانی پڑے گی. سرکسی اسے کہتے ہیں جو اپنے آپ میں غرور کرتا ہوں, بغیر نہیں کہتا ہے. قرآن نے اسے فرعون کہا ہے, فرعون نام نہیں ہے, فرعون کردار کا نام ہے. اللہ نے کہا تجھے خواہش کو کنٹرول کرنے کے لیے مالک, اگر عقل ہی بہتا دے کل گھبرا نہیں, عقل کو کنٹرول کر علم کے ذریعے. دیکھو خواہش کو کنٹرول کرنے کے لیے عقل کو کنٹرول کرنے کے لیے علم. مالک اگر علم ہی تمہیں پورا بنا دے اچھا کتنا بڑا جملہ ہے, کبھی علم بھی برا بناتا ہے؟ نہیں نہیں, سوچنے والی بات ہے. کبھی علم بھی برا بناتا ہے؟ نہیں بناتا. گر ہو علم تو چلے, پھر نشے بنا رہا ہوں باتیں. کبلا پڑھ لیجیے, شہنشاہ سے کسی نے پوچھا, وہاں سے نمبر سلیمی سے کسی نے پوچھا, اس سے پوچھا جس نے رسول سے علم حاصل کیا تھا. وہ ٹیڑھے والے ٹیڑھے بیٹے والے تو بات ہی نہیں تھی, وہ سیدھا آ کے کہتا ہے سلونی سلونی میں نہیں قبل تفتے ڈولی, پوچھو پوچھو مجھ سے زمین و آسمان کے راستے. اسی سے پوچھا مالک علم کسے کہتے ہیں؟ علم کیا علی شاہ سے فرماتے ہیں علم دو طریقوں سے ہوتا ہے, علم دو طریقوں سے. مالک کیسے؟ اب دو خطیب پڑھے لکھے نوجوان کسی فرما ضرورت نہیں. مالک فرماتے ہیں علم ہوتی ہے دو, ایک وحی جسے آپ لدنی کہتے ہیں, ایک کسبی. علم لدنی علم وحی فقط آئین موسمی اور انبیاء کے پاس ہوتا ہے, اور علم کسبی جتنا مرضی کوئی عالم بن جائے کہے میں بہت بڑا عالم ہوں لیکن کسی کا شاگرد ہوگا. واحد انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کسی کے شاگرد نہیں ہوتے. کیوں؟ شاگرد ہمیشہ مفضول, استاد افضل. رسول ہے نہیں, بتاؤ علی گئے کس کے پاس کہ مجھے ایک مسئلہ سمجھا دو, میں نے پوری تاریخ میں یہ نہیں دیکھا علی کسی کے پاس گئے. نہیں نہیں, میں نے یہ پڑھا ہے کہ علی کے لیے چنے, اگر علی نہ ہوتے ہمارا پہنچانے میں کامیاب ہو رہا ہے, اور کوئی بھی مومن کسی بھی مصیبت میں مبتلا ہے صدقہ کریم کربلا کی نارائن کا مالک اس کی ہر مشکل آسان فرمائے. مالک بڑے پہ آ گئے, مالک خواہش کو کنٹرول کرنے کے لیے عقل, عقل کو کنٹرول کرنے کے لیے علم. اب علی شہنشاہ نے فرمایا کہ علم دو طریقوں سے ہوتا ہے, ایک وحی ہوتا ہے ایک کسبی ہوتا ہے. وحی اس کے پاس ہوگا جو مامور عند اللہ ہوگا, کیا ہے جو استفاء کی منزل پہ ہوگا, جو چنا ہوا ہوگا. کسبی اس کے پاس ہوگا جو فلاں سے لے کے آیا فلاں سے لے کے آیا فلاں سے لے کے آیا, جس کا اس طرح کا ذہن ہوگا وہ اسی طرح کی تربیت کرے گا. اب شہزاد فرماتے علم کہیں سے, بہت بڑا باریک جملہ ہے. میں نے کہا اگر علم یہ سرکش بنا دے تو علی شہزاد بھی اس جملے میں جواب دے. علم کہیں سے کمینے کے ہاتھ لگ جائے, علم کہنے سے کمینے کے ہاتھ لگ جائے
اس کی کمینگی میں اضافہ ہو جاتا ہے. پھر جملے سے علم کہیں سے جملے کی گہرائی آپ نے کرنی میں نہیں کرنی, سنی سے بہت آگے نکل جاتا ہے. علم کہیں سے کمینے کے ہاتھ لگ جائے اس کی کمینگی میں اضافہ ہوتا ہے. علم شریف آدمی کے پاس آ جائے, یہ جملہ لیا ہی نہیں آپ نے, کہیں سے ہاتھ لگ جائے پاس آ جائے. ہاتھ لگنا چوری کرنا ہوتا ہے, پاس آنا انعام ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہے ہیں جملے سر؟ مولا فرماتے ہیں کہ کہیں سے کمینے کے ہاتھ لگ جائے اس کی کمینگی میں اضافہ ہو, شریف آدمی کے پاس آ جائے اس کی شرافت میں اضافہ ہو. ارے کیسے کا کمینہ شخص اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے علم و عقل کا استعمال کرے گا, اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اپنے علم و عقل کو استعمال کرے گا. مالک شریف, مالک شریف ڈر کے بولے گا کہ اللہ کی امانت ہے, خیانت نہ ہو جائے. جملے سمجھ میں آ رہے ہیں؟ اب اور مطلب بس ٹائم بہت زیادہ ہو جاتا ہے, سلوات پڑھ دیں گے. باقی سلوات پڑھی رہتی ہیں. ویسے میرا ٹائم پورا ہو گیا, چلے ایکسٹرا اور لیس اتنی دیر دیں. مالک بس یہ مسئلہ سے کل سے پھر سے مالک خواہش کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ عقل سرکش ہو گئی, علم کے ذریعے سے کنٹرول ہو گئی, علم ہی تو یعنی پہلے آئے تو کہاں زمین سے کنٹرول کر لینا. مالک خواہش, خواہش کو کنٹرول کرنے کے لیے آتے عقل کو کنٹرول کرنے کے لیے علم, علم کو کنٹرول کرنے کے لیے ضمیر. مالک اگر ضمیر ہی گندا ہو جائے, بس لے آیا کی جگہ پہ جانا تھا. مالک اگر ضمیر ہی گندا ہو جائے تو سن, گھبرانا نہیں, قرآن پڑھنا, عمل کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم تیر حسین کے خیمہ کی طرف اور ایک بلند نگاہی گواہ رہنا حسین کو پہلا تیر میں مار رہا ہوں. کربلا میں دو گواہ ہیں صاحبان محترم, ایک فاسقوں کی ایک متقیوں کی. فاسق نے یہ کہا کہ گواہ رہنا پہلا تیر حسین کو میں مار رہا ہوں, اور متقی نے کہا پروردگار عالم گواہ رہنا تیری بارگاہ میں اسے بھیج رہا ہوں جو حلیے میں تیرے محمد جیسا ہے, جسے میں نے دعاؤں میں مانگا ہے, تہجد کی نمازوں میں مانگا ہے, جو میرا فرزند ضرور ہے لیکن زید بن پرکے میں پالا ہے, جس کی ماں کا نام ام لیلا ہے, جسے پالنے والی کا نام زینب ہے. اجرکو من اللہ, اجرکو من اللہ. ادا جملہ سننا, ادادار جملہ سننا, بس سنو گے, سنو گے. فوج اشکیا میں جا
چار ہزار تیر انداز ہیں، فوج اشکیا میں چار ہزار تیر انداز، ادھر چار ہزار تیر انداز، ادھر 72 سینے بھی مکمل نہیں، ادھر 72 سینے بھی مکمل نہیں۔ اب مجھ سے پوچھو کہ 72 سینے تمہیں مکمل کیوں نہیں گا؟ اصغر اس لائق نہیں ہے کہ وہ میدان میں چل کے آئے اور سینے پہ تیر کھائے۔ بس عزادار جیسے ہی تیر آیا، صحابہ حسین میں اتار برپا ہو گیا، لوگ کہنے لگے ہم بہت کم ہیں، وہ بہت زیادہ ہیں۔ لیکن دیکھنا ہمت نہ ہارنا، جناب حبیب مسلم ابن اوسجا سے کہتے ہیں، اوسجا کوئی مشورہ دے ہمارے ہوتے ہوئے علی کے لال کو خراش نہ آ جائے، زہرا کی اولاد کو کوئی زخم نہ پہنچائے۔ آپ پچھلے سال کا تیر آیا، اللہ سنو گے، حبیب اور مسلم بیٹھ کے یہ مشورہ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا ساز و سامان نہیں، لیکن جتنے گھوڑے ہیں حسین کے خیمہ کے سامنے کھڑے کر دو، کچھ لوگ گھوڑوں کی کاٹھیوں پہ جاؤ، اگر کسی کے پاس کچھ نہیں جو گھوڑوں کے درمیان خراب جائے اس میں بیٹھ جاؤ، اب جو تیر آئے وہ اپنے سینے پہ لو۔ بس یہ ہونا تھا، تیروں کی بارش شروع ہو گئی۔ ازادارو وہ کتنے زیادہ یہ جنگ تھے، جتنی ہو سکی جنگ ہوئی، بچوں نے سنا، جتنی ہو سکی جنگ ہوئی، بس جنگ کا تھمنے تھا، جنگ کا تھمنا تھا کہ حسین خیمہ سے باہر آئے، ساتھ میں عباس ہے، اکبر ساتھ میں ہے۔ ازادارو جملہ سنو گے، جملہ سنو گے، عباس ساتھ میں ہے، کیا مولا کدھر جا رہے ہیں؟ کیا انہوں نے تیروں کی بارش کی ہے؟ میں دیکھنا چاہتا ہوں کون میرا ساتھی چلا گیا، کون میرے ساتھ ہے۔ ابھی مقتل گاہ نہیں پہنچے، ایک پی پی کی سسکیوں کی صدا ہوئی، مولا کہتا عباس، کہا جی مولا، کہا کون ہے؟ عباس دوڑ کے گئے، انہیں قدموں سے واپس آئے، کہا مولا مسلم کی قریب ہے، مسلم کی قریب ہے۔ کہا مسلم ابن اوسجا دنیا سے چلے گئے؟ کہا نہیں مالک، ابھی آخری سانسیں باقی ہیں۔ عزادارو فرزند زہرا مسلم کے پاس گئے، مسلم کے پاس گئے، مسلم کا سر فرزند زہرا نے اپنے زانو پر رکھا، میں کتاب میں پڑھا، ماتھے کا بوسہ لیا، کہا مسلم مجھے پہچان، کہا مولا آپ ہے؟ کہا کہ میری آنکھوں سے تیر نکالے میں تجھے دیکھ سکوں، میں تیری آخری دفعہ زیارت کر لوں۔ یہی جملے سرکار وفا نے کہے تھے، یہی جملے مسلم ابن اوسجا نے کہے، آنکھوں سے تیر برابر کیے گئے۔ عزادارو اب میرے مولا نے کہا کہ مسلم مسلم تو ٹھیک تو ہے نا؟ عزادارو سنو گے مسلم کے جملے، کہا مولا مجھے چھوڑے، آپ تو خریدے سے ہیں، مولا آپ تو خریدے سے ہیں۔ کہا مسلم میں ٹھیک ہوں، کہا مولا ایک عرض کرنی تھی، کہا مسلم کیا ہے؟ کہا مولا حق زہرا ادا ہو گیا، کیا آپ مجھ سے راضی ہیں؟ اللہ مری پہ کربلا رو کے کہتے مسلم میں بھی راضی، میرا نانا بھی راضی، میرا بابا بھی راضی، میری ماں بھی راضی۔ بس یہ کہنا تھا، مسلم نے ہچکچی کھینچ دی، ہچکچی لینے تھی کہ حبیب آئے اور کان میں کہا، حضرت سنو گے، کان میں کہا کہ مسلم تو میرا دوست ہے، مسلم تیری سانسیں اکھڑ رہی ہیں، مسلم کوئی وصیت ہے تو کر، تو میرا دوست بھی ہے، تو میرا بھائی بھی ہے، خیمہ میں تیری بیوی موجود ہے، تیرا ایک بیٹا موجود ہے، تیری کنیز موجود ہے۔ اب سنو گے مسلم کہتے ہیں وصیت کرنی ہے لیکن تجھے کرنی ہے۔ تو حبیب نے کہا مجھے وصیت کرنی ہے؟ نہ بیوی کو کرنی ہے، نہ کنیز کو کرنی ہے، نہ بیٹے کو کرنی ہے۔ اب حبیب نے کان دیے، اب جملہ سنو گے، مسلم کہتے ہیں حبیب میں دنیا سے جا رہا ہوں، حبیب میں دنیا سے جا رہا ہوں، دیکھنا جب تک تو زندہ رہے زہرا کے لال پہ آنکھ نہ آئے، دیکھنا جب تک تو زندہ رہے زہرا کے لال پہ آنکھ نہ آئے۔
پر یہ جملہ سننا تھا کہ ایک جملہ اٹھا کالو ابھی حسین مقتلگاہ سے اٹھے خیام کو چلنے ہی والے تھے کہ ایک خیمہ کا پردہ اٹھا ایک